مرنا جائے سر بازار بچا لو فضا چالو فضا مرنا جائے سر بازار بچا لو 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 فضا میری زینب کو کلیجے میں چھپا لو فضا مرنا جائے سر بازار بلا جا کریں گے جہاں جہاں جاتے ہیں خاص طور سے بطور خاص ملازہ جہاں جہاں جاتے ہیں سر بازار بچا لو فضا ہائے شام کا بازار برہنا سر ہے بیٹی زہرا کی ہے اور سر پہ نہیں چادر ہے ہائے شام کا بازار برہنا سر ہے بیٹی زہرا کی ہے اور سر پہ نہیں چادر ہے ایک ماں تم بھی سینے سے لگا لو فضا مرنا جائے سر بازار بچا لو فضا مرنا جائے لاش کو لے کر
جائزہ کریں گے ذات، جہاں جہاں ذات ہے خاص اس میں نے وہاں پیش کروں ذات بطور خاص. لہو لہو ہے ہتیلے اے با ہے خون میں تیر، جہاں جہاں بھی مومنین ہیں خاص طور سے توجہ کا طالب ہوں ذات، انشاءاللہ ہم محظوظ ہوں گے. لہو لہو ہے ہتیلے اے با ہے خون میں تیر، لہو ابھی تو ناز اٹھانے کا دن تھا قاسم کا، ابھی تو تیرا برس کا ہی سن تھا قاسم کا، ابھی شباب کو پہنچا نہ تھا حسن کا پسر، حسین آئے ہیں. منتظمین سے گزارش ہے کہ وہ راستے کو جو بچوں کو دقت ہو رہی ہو پلیز آپ لوگ دیکھ لیں، منتظمین سے گزارش ہے کہ وہ لہو لہو ہے یہ کرب کوئی شہ مشرقین سے پوچھے، یہ بے کسی کوئی مولا حسین سے پوچھے، مولا حسین جب قاسم کی لاش لے کے آئے ملاحظہ کریں گے بات بند میں جہاں جہاں ذات ہے بطور خاص. بدن بھی قاسم گلرو کا اتنا نازک تھا، لباس موٹا پہناتے نہ تھے انہیں مولا، ملاحظہ کرنے کے مومنی جہاں جہاں ذات ہے خاص طور سے مذاق ہوں گے مومنی. بتائے کیسے کن ٹکڑوں کو چنا کیسے، اے بام ہاتھ سے اپنے انہیں رکھا کیسے، قاسم کی
اور ملاحظہ کریں کہ حضرات بند جہاں جہاں ذات ہیں خاص طور سے میں بند پہ توجہ چاہتا ہوں، ذات جہاں جہاں بھی ذات ہیں بطور خود ہے خاک و خون میں غلطا کمائی بھائی کی، کرے گا کیسے زیارت یہ بھائی بھائی کی، کیا دعا مانگتی ہے حضرت جہاں جہاں حضرت ہے خاص طور سے بند ملاحظہ کریں گے حضرت کہ بیوے حسن کیا بند کرتی ہے، ملاحظہ کریں گے مومنین گھیرا ہے لال میرا ظلم کی گھٹاؤں میں، حسن کی بیوہ تو مصرو فتی دعاؤں اور بھی بند ملاحظہ کریں گے مومنی جہاں جہاں بھی آزاد ہیں بے سات زندگی غم سے الٹ نہ جائے کہیں، اور آخری کے دو بند خاص طور سے ملاحظہ کریں گے مومنین جہاں جہاں بھی مومنین ہیں بہت تڑپتی ہے جب وہ اداس ہوتا ہے، یتیم لال ہی بیوہ کیا سوتا ہے، آخری بند بطور خاص ملاحظہ پیسر کے داغ سے صدمہ کوئی بڑا ہی نہیں، یہ درد وہ ہے کہ جس کی کوئی دوا
गबन मुलाजा करेंगे हजरत जनाब मास्टर जुल्फिकार साहब जलालपुरी कलाम खास से मुलाजा करेंगे मास्टर जुल्फिकार साहब जलालपुरी मुलाजा ऐ जुल्फिकार वो दिल सो जिथा बहुत मंजर जो पहुंची मादर कासिम पिसल के लाशे पर करेंगे अजा जहाँ जहाँ आजाद है बतौर खास मोहम्मद से एक पेश कर रहा हूँ जहाँ जहाँ भी आजाद है खास हस मुलाजा करें एक मजबूर बरा दर से बहन ने पूछा
एक मजबूर बरा दर से बहन ने पूछा, एक मजबूर बरा दर से बहन ने पूछा। और यहां से बन मुलाजा करेंगे जहां जहां जा जाते हैं खासों से, एक मजबूर अब ये जिंदान की तारीख न जीने देगी, और यतीमी तो कभी भी नहीं सोने देगी। रेशमा अब मुझे आजाद न होने देगी, मेरी किस्मत मुझे खुल कर नहीं रो मुझे पे बता क्या क्या। मुलाजा करेंगे जा किया, रह गई प्यासी मैं भैया।
خرابے کا دھیرا ہمیں کھا جائے گا, جلد ہی آئے گی دکھیاری سکینہ کو قضا. مر گئی میں تو مجھے کرتے میں دفنا دینا, اے میرے بھائی کفن کے لیے مت گھبرانا. جا کے جنت میں میں پوچھوں گی اے میرے نانا, ملاحظہ کریں گے جہاں جہاں بھی مومن ہے, جب سکینہ نے کہا کیا ہے یتیمی بھیا, کیوں یہ رولواتی ہے رہ رہ کے اسیری بھیا. اتنا آئے نہ کسی پر بھی غریبی بھیا, میرے جیسی کوئی بچی نہ ہو قید بھیا. اور ملاحظہ کریں گے آپ کی چار سالہ بچی میں اور کیا کیا ظلم ہوں گے, ملاحظہ جہاں جہاں بھی آزاد ہے. یہ دعا مانگو برادر کی سکینہ مر جائے, جا کے اموں کو ذرا اپنا یہ چہرہ دکھلائے. قید میں عابد بیمار سکون کیسے پائے, سامنے کیسے بھلا عشق یہی عشق بہائے. سر کے ساتھ تڑپ لے میں بہن کا بھیرا, سر کے اپنی غربت پہ بھیا تمہیں تڑ پاؤں گی, پیش نانا اسی کرتے میں چلی جاؤں گی. چین میں قبر کے اندر بھی نہیں پاؤں گی, میرے دادا دادا کو منہ کس طرح دکھلاؤں گی. دیکھ کر آئے میرا بھلا رحم
उस्ताद मोहतरम जनाब मुबारक साहब जलालपुरी का कलाम है, खास हुस्न मुलाजा करेंगे आजाद, मुलाजा करेंगे मोमिन। को तरसते हैं ये गम है, कल भी
रही तन्हा, कल भी रही तन्हा, है आज भी तन्हा। आखिरी बंद Thank you.